जो है ना अजहर भाई चूंकि जर्मनी से वो वेट कर रहे हैं। अजहर साहब जी अस्सलाम वालेकुम, अभी मेरी आवाज़ आ रही है सभी को? जी बिल्कुल, बहुत प्यारी आ रही है। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम जी, सबसे पहले तो मैं मारिया जी आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपका प्रोग्राम है और आपने हमें इस प्रोग्राम में दावत भी दी, और बहैसियत एमडी जहान मीडिया ग्रुप जर्मनी जनाब फ़रूक सत्तार साहब को वेलकम करता हूँ और थैंक्स सो मच कि आपने हमें वक्त दिया। मैं 2 सवाल करूँगा, जस्ट कोई ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा। एक तो सर मैं ये बताइए कि कोरोना वायरस को लेकर जैसा कि सिंध और वफाक एक दूसरे को कसूरवार करार दे रहे हैं, सही है, और आप माशाल्लाह सिंध में जो है वो दूसरी बड़ी ताकत है, दूसरी बड़ी पार्टी है, और वफाक में भी आप हुकूमत के लीफ हैं, तो सिंध की सूरत हाल क्या कहेंगे सूरत हाल के हवाले से? देखिए, बीच में ये था कि सिंध में शुरू में ज्यादा केसेस रिपोर्ट हुए, फिर अचानक पंजाब में इंसिडेंस बढ़ता चला गया और काफी गैप था। लेकिन अब जब हजारों में बात चली गई है तो मैं समझता हूँ 18,000 के करीब सिंध में केस रिपोर्ट हो चुके हैं और 16,000 पंजाब में है और बाकी पाकिस्तान में है। तो इसका मतलब है कि कराची एक बहुत गुंजान शहर है, 50 मुल्कों से बड़ा शहर है कराची, और 3 करोड़ से ज्यादा की आबादी है, और उसकी आबादी को भी सही नहीं गिना गया, और उसका सोशो इकोनॉमिक प्रोफाइल भी कोई बहुत ज्यादा तैयार नहीं है। इस शहर तो सफर कौन करेगा? सिंध करेगा, पाकिस्तान के अवाम करेंगे, कराची के अवाम करेंगे। और अगर कराची ने सफर करना है तो कराची मीन्स पाकिस्तान, इट इज द पावर हाउस ऑफ पाकिस्तान, इट इज द engine of growth of Pakistan, hub of economy of Pakistan। तो अगर कराची को इग्नोर करेंगे इस्लामाबाद वाले या लाड़काना वाले, तो नाउ दिस इज नॉट अफोर्डेबल फॉर पाकिस्तान। नाउ कराची मस्ट फिगर हाई, कराची नेशनल पॉलिसी में ऊपर अब आना चाहिए, और कराची के लिए अगर स्पेशल पॉलिसी नहीं होगी तो आपकी इकोनॉमी 60% of revenue even as of today comes from Karachi, the golden egg laying goose। तो मैं ये समझता हूँ कि मरकज और सूबे की लड़ाई में अवाम ने सफर किया, कराची ने किया, और कराची ने किया तो समझ लें पूरे पाकिस्तान ने किया। तो ये एक तो बड़ा नुकसान हुआ जो दोनों के दरमियान लड़ाई थी, और बच्चों की तरह लड़ रहे थे। मैं समझता हूँ कि बड़ी इमेच्योर रिस्पॉन्स था, तो अल्लाह ताला समझ दे। और अब जो क्रिटिकल फेज आ रहा है कि लॉकडाउन को मजबूरन अब तो इजी। मैं एक सवाल करना चाहूँगा, जैसे कि कराची के हवाले से बात चली है अभी, तो जैसे कि बल्दियाती निज़ाम अगर देखा जाए तो दुनिया में कहीं भी बड़ा अच्छे से चलता है, पाकिस्तान जैसे मुल्क में भी कामयाब निज़ाम है, तो जबकि कराची में अगर देखा जाए तो वहाँ पे कूड़ा करकट और गटर जो है वो उबल रहे हैं, तो वहाँ पे वसीम अख्तर साहब जो है मेयर हैं, आपकी पार्टी के हैं, कहीं ना कहीं आपकी जिम्मेदारी भी बनती है, क्या कहेंगे इस हवाले से? जिस हद तक मेरी जिम्मेदारी बनती है मैं बिल्कुल कबूल करता हूँ। हमें एमकेएम के बानी की तरफ से 4 नाम दिए गए थे, उन चारों में ही वॉज द बेटर ऑफ द लॉट अनफॉर्चुनेटली। लेकिन मैंने प्रपोज किए थे 40 साल से कम उम्र के लोग, कि हम अपनी रिवायत पे कायम रहे। मुझे 28 साल की उम्र में मेयर बनाया, मुस्तफा कमाल 33 साल की उम्र में मेयर बने। हमें पूरी काउंसिल बहुत 35 साल 40 साल से कम उम्र के लोगों की देनी चाहिए। उनमें विगर है, एनर्जी, पैशन, फायर, डायनामिज्म और विजन के साथ इनोवेशन है। तो हमें उन पर भरोसा करना चाहिए, उनको आगे लाना चाहिए, और यहाँ से उनकी ट्रेनिंग शुरू होती है बल्दिया से, फिर वो सूबाई असेंबली और कौमी असेंबली में जाते हैं। और स्टूडेंट यूनियन पर बैन है, तो अगर हम बल्दियाती जो नर्सरीज है डेमोक्रेसी की नर्सरी, अगर वहां भी हम अपने बच्चों को, नौजवानों को, तो एक तो मैंने ये कहा था लेकिन मेरी ये बात पार्टी में नहीं मानी गई थी, और आज उसका हमने खमियाजा भुगता कि मेयर कहीं नजर नहीं आ रहा, और मेयर इस्तीफा भी नहीं दे रहा, खालिद मकबूल सिद्दीकी भी इस्तीफा नहीं दे रहे। जब तक मैं सरबराह था पार्टी का, मैंने ये पॉलिसी दी थी कि 2.5-3 साल में अगर हम डिलीवर नहीं कर सके तो हमें बल्दिया में रहने का कोई हक नहीं है, हम इस्तीफा दें, पीपल्स पार्टी को वापस करें सूबे को, और हम अवाम में चले जाएं। और पानी के लिए हम K4 के लिए डिमांड करें 250 अरब रुपए, हम सर्कुलर रेलवे के लिए 300 अरब डिमांड करें 4 सालों में, हम गटर की जो फरसूदा लाइनें हैं उसके पूरे निजाम के लिए 250 अरब, और कचरा उठाने का जो एक जदीद निजाम है 250 अरब, सबकी फिजिबिलिटीज तैयार है। कराची 3000 अरब रुपए सालाना देता है, उसे सिर्फ 30 अरब रुपए सालाना मिलते हैं। 3000 अरब देता है, 30 अरब मिलते हैं,
میرے خیال میں کراچی اب ایک نیشنل پرائرٹی بنے, پارلیمان بھی یہ سوچے کہ کراچی میں ہر زبان بولنے والا پاکستانی ہے, کراچی میں پاکستان کے ہر علاقے کا پاکستانی, اٹ از منی پاکستان. سو ناؤ پیپل آف لاہور, سٹیزنس آف پشاور, کوئٹہ, لاڑکانہ, دادو should own کراچی in similar manner, کہ جس طرح کراچی والے کراچی کو اون کرتے ہیں, اب پنجاب, کے پی کے, بلوچستان, گلگت بلتستان, آزاد کشمیر, اندرون سندھ بھی, کیونکہ کراچی سے ہی کراچی چلتا ہے تو پاکستان چلتا ہے. 4 سال میں یہ 1200 ارب کراچی کو دے دیں, کراچی ول ناٹ لک بیک. صرف کراچی خود کو نہیں, پاکستان کو نہیں, اس خطے کو 22ویں صدی میں لے جائے گا انشاءاللہ. یہ اتنا پوٹینشیل ہے کراچی میں, کیونکہ یہ ڈائیورس سٹی ہے. جیسے امریکہ کی ڈائیورسٹی آج اس کو دنیا میں کہاں سے کہاں لے گئی, کراچی کی ڈائیورسٹی اینڈ یونٹی ان ڈائیورسٹی, اینڈ دیٹ یونٹی ول کم تھرو موبلائزیشن آف یوتھ. تو میں اسی کام پر نکلا ہوں کہ پولرائزیشن ہوئی, کچرا نہیں اٹھا. آپ نے کہا, ورلڈ بینک نے کہا موسٹ ان لیویبل سٹی آن ارتھ, پیپلز پارٹی نے کہا کہ وفاق نے ہمیں پیسے نہیں دیے, پی ٹی آئی نے کہا یہ کام تو میئر کا اور وزیر اعلیٰ کا تھا. سب ایک دوسرے پر الزام لگاتے رہے, کچرا کسی نے نہیں اٹھایا. تو میں نے اب یہ نیریٹو دیا ہے کہ اب پالیٹکس سے کراچی کو تھوڑا فری کریں. سارے یوتھ, پی ٹی آئی کے, پیپلز پارٹی کے, ایم کیو ایم پاکستان, ایم کیو ایم تنظیم بحالی کمیٹی, اے این پی, پی ایم ایل این, جماعت اسلامی, سب یوتھ جمع ہوں, اپنے اپنے علاقوں سے یو سی چیئرمین دیں اور میئر کے کینڈیڈیٹ دیں. 500 کینڈیڈیٹ میئر کے ہوں گے, اس میں سے ہم ایک کینڈیڈیٹ بہترین والا سب مل کر نکالیں. میں سمجھتا ہوں کہ لفنگوں کے ہاتھوں سے سیاسی عمل کو لینا ہے, بلدیات کو لینا کراچی, حیدرآباد اور آگے, اور لونڈوں کے ہاتھوں میں دینا ہے, نوجوانوں کے ہاتھوں میں دینا ہے انشاءاللہ. میں اس ٹیم کے ساتھ نکلا ہوں انشاءاللہ. اچھا فاروق ستار صاحب, آپ نے بات یہ کہی کہ جو ہے وہ جیسا کہ ہمیں جو نرسری ہے اب سیاسی لوگوں کی وہ یہاں سے شروع ہوتی ہے, بلدیات سے, تو ملکوں کا جو بہتر نظام چلتا ہے وہ چھوٹے چھوٹے صوبے ہوتے ہیں, جیسا کہ یہاں پر بھی ہے. مطلب یہاں پہ بہت زیادہ صوبے ہیں ہر ملک میں نا یہاں پہ. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس چیز کو آسانی سے اگر ہم کنٹرول کر سکتے ہیں تو کیا سندھ کو چھوٹے چھوٹے صوبوں میں تقسیم نہیں کرنا چاہیے؟ دیکھیں, جب سندھ کی بات ہوتی ہے تو سندھ میں بدقسمتی سے اس کا یہی مطلب لیا جاتا ہے کہ اگر سندھ میں زیادہ صوبے بنیں گے اور کراچی ایک صوبہ بنتا ہے تو کراچی کے سارے وسائل کراچی والے رکھ لیں گے, لاڑکانہ, دادو, خیرپور, شکارپور کو کچھ نہیں ملے گا. تو میرے خیال میں ایک ڈائیلاگ کی ضرورت ہے کہ پورے پاکستان میں اگر صوبے نہ بھی بنائیں تو ایڈمنسٹریٹو یونٹس بنا سکتے ہیں, اور ایڈمنسٹریٹو یونٹس کی کوالٹی یہ ہے کہ وسائل پر تو گریٹر سندھ ہی کا قبضہ ہوگا, کہ کراچی کے وسائل گریٹر سندھ کے پاس جائیں گے. لیکن جب ایک بار پاپولیشن کے حساب سے وسائل تقسیم ہو جائیں تو کم از کم کراچی کے وسائل کراچی والے خرچ کریں, جو ان کی آبادی کے مطابق انہیں حصہ ملے. لاڑکانہ, حیدرآباد, دادو, سکھر, نواب شاہ, خیرپور, وہ وہاں کے میئر اپنے حساب سے خرچ کریں, میئر امپاور ہو جائے, کاؤنسل امپاور ہو جائے, سٹی امپاور ہو جائے. اور یہی گروتھ کے انجن ہے جو پوری دنیا میں جو ڈیولپمنٹ ہوئی, پروگریس ہوئی اکانومی میں, وہ ان بڑے چھوٹے بڑے شہروں نے کی. تو یہ میرے سندھی بولنے والے بھائیوں کو میں سمجھاتا ہوں کہ صوبے نہ بنائیں, ایڈمنسٹریٹو یونٹس بنائیں, اور چلیں اس کا آغاز بھی کریں, بلدیاتی اداروں کو مؤثر بنائیں, با اختیار بنائیں, با وسیلہ بنائیں. یہ بھی ایک طریقہ ہے. آرٹیکل 140 ہے, اس میں 140 ڈال کے, جس طرح جرمنی کے آئین میں ہے, جس طرح انڈیا کے آئین میں, کہ جو لوکل گورنمنٹ کی رسپانسبلٹیز, افیئرز, سبجیکٹس, ریسورسز, ٹیکسز, ان سب کی لسٹ بنا کر سیکیور کر دے کانسٹیٹیوشن میں, تاکہ پروونشل گورنمنٹ اور اسمبلی ایسی لیجسلیشن نہ کرے جس سے کہ وہ یوزرف کر لیں, ان اختیارات کو سلب کر لے جو کہ بلدیات کے, شہروں کے, قصبوں کے, دیہات کے ہوتے ہیں. یہ ہے سارا مسئلہ. اچھا فاروق ستار صاحب, آخری سوال کروں گا کیونکہ ہمارا بھی یہاں پہ افطاری کا ٹائم ہے, اور یہ اوورسیز بحیثیت اوورسیز, کیونکہ آپ اوورسیز منسٹر بھی رہ چکے ہیں, تو اس وقت جو اوورسیز فیملیز ہیں پاکستان کے اندر بڑے پریشان حال ہیں, کیونکہ یہاں پہ جو دیہڑی دار اوورسیز پاکستانی ہیں وہ تو پیسے بھیجنے سے رہے. تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے, کیا حکومت کو ان کی ہیلپ کرنی چاہیے جو پوری زندگی اپنے ملک کے لیے, اپنی فیملیز کے لیے دیتا ہے؟ مجھے بالکل بہت دکھ ہوا جب بہت سارے اوورسیز پاکستانی جو جن ممالک میں وہ سیٹلڈ ہیں, جب یہاں سے جانا چاہ رہے تھے تو پی آئی اے کا بہت ہیوی کرایہ ان سے لیا گیا نا, ان کو بہت زیادہ مہنگا ٹکٹ دیا گیا. میں سمجھتا ہوں کہ ایک یہ موقع تھا
کہ ایک طرف ہم ان سے اپیل کر رہے ہیں کہ وہ اس وقت پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوں، جو ان کی سیونگ ہے اس کو تھوڑا سا پاکستان کے ساتھ شیئر کریں، تو دوسری طرف ہم پی آئی اے کے کرایوں کو نارمل رکھتے اور یہ بوجھ حکومت اٹھا لیتی. میرے خیال میں چند ارب روپوں سے زیادہ یہ بجٹ یہ بوجھ نہیں تھا. جہاں 1200 ارب روپے کا آپ نے 8 ارب ڈالر کا آپ نے بھی پیکج دیا، تو اس 8 ارب ڈالر میں 1200 ارب روپے میں یہ پی آئی اے کے اوورسیز یہ جیسچر ہوتا اپنی طرف سے. تو مجھے اچھا نہیں لگا کہ ان سے ہم نے اتنے کرائے لیے. آج ہمارا وقت تھا ہم ان کے ساتھ کھڑے ہو جاتے. تو